ہمارے بعض غیر مسلم ڈاکٹر دوست دیوالی کے موقع پر گفٹ وغیرہ بھیجتے ہیں، ہم ان کا استعمال کر سکتے ہیں؟ بس کچھ گفٹ تو ایسے ہیں جو غیر اللہ کے نظر کے مرحلے سے اور سلسلے سے اس کو گزار کر پھر آگے گفٹ کیا جاتا ہے. جی ہاں، تو اگر یہ چڑھاوے کی چیزیں ہیں اور ان کا نظر ہو چکا ہے تو پھر تو وہ چیز نجس العین ہے، اس کا استعمال جائز نہیں ہے کسی مسلمان کے لیے. صحیح. لیکن اگر ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس سے منت کا عمل کیا گیا ہو بلکہ محض خوشی کے اظہار کے لیے ہے، تو بھی ناپسندیدہ تو بہرحال ہے، اس لیے کہ ان کی خوشی میں شریک ہونا ایک درجہ میں ان کا جو مذہبی معاملہ ہے اس کی ایک تعید بھی ہے، لیکن اس چیز کو حرام بہرحال نہیں کہا جا سکتا، اس کا کہنا جائز ہوگا. تو بچنا اگر بہت زیادہ مشکل ہے تو پھر تو اس کی اجازت ہوگی، لیکن اگر آسانی سے بچا جا سکتا ہے جی تو بچنا تو بہرحال اس میں بہتر ہے. بہت بہت شکریہ.